رسول اعظم بماني بے سر ساما مدادے قبلائے دی مدادے کعبائے ایمان مدادے لاکھ لاکھ شکریہ وہ رب قدیر کا کیونکہ میں ہوں مرید حضرت پیران پیر کا کیوں ڈر ہے میرے قبر میں وہ منکر و نکیر کا کیونکہ دامن ہے میرے ہاتھ میں بڑا پیر عبدالقادر جیلانی کا محبوب ہے سبحانی سے ہمیں دل جو لاگے بیٹے ہیں اولاد پیغمبر کی الفت میرے دل میں ہے سرکار مدینے کی سرکار مدینے کی چاہت میرے دل میں ہے در آئینہ مرشد کے صدقے میں بنا دیتے ہیں اس لیے ہر سرکار ترجمة
मेरे दिल से पूछे पूछे कोई मेरे दिल से पूछे पूछे कोई मेरे दिल से पूछे ये अता ये दस्तगीरी कोई मेरे दिल से पूछे पूछे कोई يا جوز
جيتے شمائی جيتے کارو نہ کارو سہارے تھکے صدقہ او میرے نورو بابا کا صدقہ
Meri laaj rakh lo ya dost.